لا ریب کا معاملہ کیا ہے؟ کسی کو شک نہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم سب کو یقین کامل ہے کہ آپ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہیں. ہمیں یقین کامل ہے کہ یہ قرآن اللہ کی طرف سے ہے. ہمیں یقین کامل ہے کہ من جانب الہی ہونے کے بعد اللہ نے اس کی حفاظت کا ذمہ لیا ہے. ہمیں یقین پختہ ہے کہ اس کی زیر زبر اعراب میں کسی میں کوئی تحریف اور کوئی تبدیلی نہیں. پھر شک کیسا؟ آج بھی شک ہے, آج بھی شک ہے, اور ان شکوں کو بھی نکالنا ضروری ہے. پہلا شک, آج کے دور کے لوگوں کا پہلا شک, احکامات آئیں گے اعصاب پر بجلی کے کڑک کی طرح گریں گے, سود نہیں نہیں یہ آج کے لیے نہیں ہے, یہ تو اس دور کے لوگوں کے لیے تھا. شک ہے کچھ لوگوں کو. آج قرآن کے احکامات, قرآن کے حلال حرام, کچھ ایسی چیزوں پر یہ شک ہے. ایک انٹیلیجنسیا کو, پڑھے لکھے لوگوں کو, ایلیٹش لوگوں کو یہ شک ہے, نہیں وی نیڈ ٹو چینج دیز احکامات. آج کے دور کے ارے لوگ وہ مریخ پہ پہنچ گئے, وہ چاند پہ پہنچ گئے, یہ قرآن پڑھنے والے 1950 کی باتیں کرتے ہیں, 1400 سال پرانے, اس کو بدلنے کی ضرورت ہے. وہ سنا ہے نعرہ انلائٹنڈ اسلام, ماڈریٹ اسلام. کیا ہے؟ شک ہے. نام لیے جاتے ہیں, اس میں اجتہاد کی ضرورت ہے. انشاءاللہ میں اس پہ بہت وضاحت سے بات پھر کروں گی. قرآن کے احکامات حتمی ہیں, ابدی ہیں, قیامت تک کے لیے ہیں. اس میں کوئی اجتہاد کیا نہ دروازہ کھل سکتا ہے, نہ امکان موجود ہے. اور احکامات ہی ایسے ہیں کہ ہر دور, ہر علاقے, ہر وقت کے لوگوں کے لیے اپلیکیبل ہیں, ہو سکتے ہیں اور بہترین اور درست ترین ہیں. الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا, اسی کو پسند کیا میں نے تمہارے لیے قیامت کے لیے, بس فنشڈ. کوئی انلائٹنڈ اسلام, یہ پہلا شک. اور دوسرا شک نہیں میری بہنوں, یقین. ایک گروہ نہیں, معاشرے کی ایک کثیر تعداد اور کثیر افراد کے دلوں میں شیطان یہ یقین انکلکیٹ کرنے میں کامیاب ہو گیا ہے. شک نہیں ہے, یقین ڈال دیا شیطان نے. یہ حکم ہے, درست ہیں, اللہ کی طرف سے ہیں, درست ہیں, اپلیکیبل ہیں, آج کے لیے بھی ہیں, لیکن شیطان نے یقین کر دیا, باور کرا دیا لوگوں کو, اس پر عمل کرو گے نقصانوں کا, اس کو پورے کا پورا پکڑو گے فائدے ہاتھ سے جائیں گے. کیا خیال ہے کہ نہیں یقین؟ اس کے احکامات کو تھامو گے تمہارے کاروبار میں نقصان ہو جائے گا, گھاٹے سے دو چار ہو جاؤ گے, اور اس کو پورے کا پورا اپنے آپ کو اس کے رنگ میں رنگ لو گے تو بہت سے فائدوں سے محروم ہو جاؤ گے. شیطان یقین دلا چکا ہے, یقین کی تھپکی کی نیند سلا چکا ہے بہت سے لوگوں کو. یقین, یہ شک نہیں نکالنا دل سے تو پھر ہدایت نہیں ملے گی. آپ کو کچھ لمحے دے رہی ہوں, اپنے اپنے دلوں کو ٹٹولیں. کیا ایسا کوئی شک یقین دل میں موجود تو نہیں؟ قرآن پڑھوں گی, کوئی شک ہے؟ پورے کا پورا اپنا کھانا پینا اوڑھنا کاروبار خوشیاں غمیاں شادیاں بیاہ اس کے رنگ میں رنگ لیے, نقصان ہوگا؟ اگر ہے اپنے دلوں کو ٹٹولیں, نکال دیں اس شک کو, نکالیں اس شک کو. جب تک یہ شکوں کو شبہات نہیں نکلیں گے میں آپ کو بتاؤں آپ کا تعلق بالقرآن مضبوط نہیں ہو سکتا. نکال دیجئے یہ شک کو. اس پر عمل کرنے والے اولائک ہم المفلحون ہوں گے, دنیا میں بھی, جنت میں بھی, قبر میں بھی, حشر میں بھی, پلسرات پر بھی فلاح اس کو ملے گی جو اس پر ایمان لائے گا. اور اس کا انکار کرنے والے اولائک ہم الخاسرون ہوں گے. اس پر عمل کرنے سے کوئی خسارہ نہیں ہوگا, اس پر عمل کرنے سے کوئی فائدہ کوئی فلاح ہاتھ سے نہیں جائے گی. یہ دلوں سے نکال دیجیے. تو لہٰذا جب اللہ سبحانہ تعالیٰ کے کرم, اس کے فضل, جیسے حدیث کہتی ہے وما توفیقی الا باللہ, ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہم اللہ کی توفیق کے بغیر کچھ نہیں کر سکتے, تو اس کے کرم اور فضل اور اس کی خاص عنایت اور اس کے احسان سے اگر ہم نے اس قرآن کو تھام ہی لیا ہے تو ہمیں ہر قسم کا شک اور شبہ نکالنا ہے. کیا شک؟ انشاءاللہ اب ہمارے دلوں میں شیطان یہ وسوسے نہیں ڈالے گا. ہم سورہ فاتحہ کو, سورہ بقرہ کو, سورہ آل عمران, سورہ نساء کے احکامات پڑھتے جائیں گے. ان کے احکامات پہ
आमन्ना भी कहते जाएंगे और इंशाल्लाह उनको अपने अमल से साबित करते जाएंगे। हमें इन अहकामात को सुनने मानने इनको अपने अमल में लाने पर कोई शक नहीं होगा कि मैं इनको अपनाऊंगी तो मुझे कोई नुकसान होगा, मेरे कारोबार में, मेरे धंधे में, मईशत में, माशरत में नुकसान नहीं हो सकता, मेरे हाथ से कोई फ़ायदा नहीं जाएगा, कोई कारोबार की तरक्की में, मेरे बच्चों के रिश्ते में, मेरे समाजी ताल्लुकात में, मेरे सोशल बॉन्ड्स में, मेरे साख में, मेरी रेपुटेशन में, मेरे फिजिकल सोशल रिलेशनशिप्स में कोई नुकसान नहीं होगा। हर शक निकाल दीजिए, शक निकालोगे तो तुम्हारे लिए क्या बन जाएगी, खुदा।